जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत ने तमाम टर्किश, पाकिस्तानी और चाइनीज़ मीडिया बैन कर दिया। इसका मुराद ये है कि वो समझते ये हैं कि हमें किसी की कोई ज़रूरत नहीं है। एक तो वो ये बात कहना चाह रहे हैं। दूसरा, ज़ाहिर बात है, उनको ये है कि हम इनकी परवाह नहीं करते। तीसरा, वो समझते हैं जी कि ये तासुर दिया जाए कि ये झूठ बोलते हैं, ठीक है, और हमें इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और वो जिसे कहते हैं ना कि एक इनकी वैल्यू वर्थ कोई नहीं है। तीसरे नंबर से जो अहम चीज़ है वो ये है, इसको ज़रा समझिएगा, इसको ज़रा समझिएगा। जो तीसरे नंबर पे अहम चीज़ है वो ये है कि इंडिया समझता है कि जो जिसे कहते हैं ना, अ, जिस चीज़ को मैं अंडरस्टैंड करता हूँ वो ये कहते हैं कि भाई, हम ये हमसे पैसे कमाते हैं, हमारी मार्केट से पैसे कमाते हैं, इनको नुकसान पहुंचाओ, ठीक है। ये इंडिया ने एक नया, वो जिसे कहते हैं ना, वेपनाइजेशन ऑफ इट्स इकोनॉमी, वेपनाइजेशन ऑफ इट्स पीपल, कि हमारी वेपनाइजेशन ऑफ इट्स मार्केट, अपनी मार्केट को भी वेपनाइज कर रहे हैं। अब बहुत सारे लोग, जारी बात है, इंडिया में लार्जली लोग चाइनीज़, टर्किश मीडिया या पाकिस्तानी मीडिया देखना चाहते हैं। इसलिए नहीं कि वो उस ओपिनियन से एग्री करते हैं कि पाकिस्तान, चाइनीज़, टर्किश और पाकिस्तानी मीडिया क्या कहता है। नो, दे डोंट एग्री विद पाकिस्तान, बट दे वांट टू लिसन व्हाट आर दीज पीपल डूइंग, ये लोग क्या कह रहे हैं। मिसाल के तौर पे, पाकिस्तान में आप इंडियन मीडिया नहीं देख सकते, मेरा ख्याल है। इधर भी यूट्यूब पे हम देख लेते हैं, वो भी वो मेरे, क्योंकि हमारे तो लैपटॉप में वैसे ही, मोबाइल में वीपीएन इसलिए लगा होता है बिकॉज हमने चलाना होता है ट्विटर, फ्रैंकली स्पीकिंग। तो ट्विटर की वजह से हमें वीपीएन चाहिए, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट ने ट्विटर बंद किया हुआ अपने लोगों के लिए। यहाँ पे एक पॉलिसी, और मैं तो उसके खिलाफ बोलता रहा कि ट्विटर को जो है वो क्यों बंद किया गया। और जब ये हालात ख़राब हुए, भारत ने पाकिस्तान पे हमला किया, तो उसी रात पाकिस्तान ने ट्विटर खोल दिया, बिकॉज उनको पता था कि ट्विटर के ऊपर नैरेटिव मेकिंग होनी है एंड ऑल दैट। लेकिन इंडिया ये समझता है कि हमें पाकिस्तान को और तुर्की को और चाइना को ये सज़ा देनी है कि जनाब वो हमारी मार्केट से फ़ायदा ना उठाएं। अब हुआ ये है कि इंडिया ने बेसिकली क्या किया है कि अब टर्किश जो चैनल हैं, उन्होंने खुल के पाकिस्तान की सपोर्ट की, चाइनीज़ ने भी सपोर्ट की। वो कहते हैं कि नहीं, ये नहीं हो सकता, ठीक है, आप ये नहीं कर सकते, आपने बैलेंस रिपोर्टिंग नहीं की। अच्छा, क्या जो मेजर रिपोर्ट्स हैं ऑन इंडिया वो अमेरिका से आई हैं। मिसाल के तौर पे, ये जो बात थी कि इंडिया का राफेल गिरा है, ये रिपोर्ट किसने दी थी? ये सीएनएन ने दी थी। पहली रिपोर्ट सीएनएन ने दी थी वाइल कोटिंग द फ्रेंच अथॉरिटीज। कैन इंडिया ब्लॉक सीएनएन? कैन इंडिया ब्लॉक सीएनएन? को ब्लॉक कर सकता? मेरा नहीं ख्याल। जितना मर्जी सीएनएन जो मर्जी बोले, इंडिया ब्लॉक नहीं कर सकता, बिकॉज इंडिया को पता है कि इसके क्या इम्प्लीकेशंस है। अब सारे का सारा इंडिया वीपीएन लगाएगा और देखेगा वही, ठीक है, देखेगा वही। उसकी वजह यह है कि द पीपल डोंट वांट टू वॉच पाकिस्तान बिकॉज ऑफ दे लाइक पाकिस्तानी पर्सपेक्टिव, बट दे वांट टू नो व्हाट दे आर सेइंग, व्हाट आर दे सेइंग। ये भी तो जानना है ना, कि नहीं जानना भाई? ये भी जानना है कि नहीं जानना, ठीक है जी। सो मुझे ऐसा लगता है कि अगर हमने ये पाकिस्तान ने ये अप्रोच जो है, ये बड़ी अहम अप्रोच है पाकिस्तान के हवाले से, ठीक है जी, जिसमें ये है कि, और टर्की को सज़ा दी जा रही है कि टर्की के वज़ीर आज़म ने कल रात, जिनको नहीं पता मैं उनको बता दूं, कल रात टर्किश प्रेसिडेंट ने बड़ी खुली खुली एक ट्वीट की, ठीक है जी। और उसका मतलब ये था कि ही स्टैंड्स विद पाकिस्तान इन एवरी वे। उसने कहा जनाब कि हम, तुर्की और पाकिस्तान जो है वो उन कौमों में से हैं जो बेस्ट ऑफ द एग्जांपल्स ऑफ ट्रू फ्रेंडशिप है जिनके दरमियान। क्योंकि इंडियन मिलिट्री लीडरशिप ने ये कहा था कि टर्किश और चाइनीज ड्रोन्स और उन जो मिलिट्री हार्डवेयर है वो हमारे यहाँ गिरा है। अब इंडिया सोच रहा है कि हम चाइना के साथ
تعلقات کو نارملائز کریں. انڈیا یہ سوچ رہا ہے کہ چائنا کے ساتھ تعلقات کو نارملائز کریں. انڈیا جو ہے وہ یہ کرنا چاہتا ہے, چائنا بھی کرنا چاہتا ہے, لیکن مجھے ایسے لگتا ہے کہ وہ جو $100 بلین کی انڈیا امپورٹ کرتا ہے نا, وہ چائنا انڈیا کے بزنس مین کے لیے بہت ضروری ہے. اگر وہ $100 بلین کی ونڈو بند ہو جائے تو انڈیا کے پیسہ چائنا جا رہا ہے, لیکن وہ $100 بلین کتنا پیسہ جنریٹ کرتا ہے آپ کی سوچ ہو سکتی ہے. انڈیا کے اندر اس سے را مٹیریل بھی آ رہا ہوگا, اس سے لوگ ویلیو ایڈیشن بھی کر رہے ہوں گے, اس سے لوگ اپنی بہت ساری انڈیا کے اندر پروڈکٹ بنا کے اگر $1 کی چیز لی ہے تو $3 کی بیچیں گے, $5 کی لی ہے تو $9 کی بیچیں گے. پروفٹ کما رہے ہیں نا لوگ. تو انڈیا اس کو وہ چائنا سے لے گا. میں اکثر یہ چیز کہتا ہوں, مجھے آج کسی نے سوال کیا ایک, اس نے کہا کہ انڈیا کیوں پاکستان سے دور ہے. میں نے کہا جی انڈیا کو اس چیز کا پتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اگر کاروبار کرے گا تو اتنی سپیس نہیں بنے گی. کاروبار اتنا ہے نہیں ہے, کاروبار اتنا ہے نہیں ہے, ٹھیک ہے. سو پاکستان کے ساتھ اگر $200 ارب کی بزنس کی اپرچونٹی ہوتی اور سپیس ہوتی تو انڈیا کبھی بھی ان چیزوں میں نہ پڑتا. لیکن ہمارے پاس کیونکہ سپیس نہیں ہے, اپرچونٹی اتنی نہیں ہے, تو انڈیا کو پرواہ کوئی نہیں ہے. آن چائنا ان کے پاس اپرچونٹی موجود ہے, لہٰذا وہ کر رہے ہیں. سمجھ رہے ہیں آپ بات کو. سو ٹرکی کا جو میڈیا ہے اس کو یہ بتایا گیا ہے کہ یو آر این اینیمی کنٹری. میں نے کل آپ کو انالیسس کر کے دیا تھا, میں نے کل آپ کو ایک انالیسس کیا تھا کہ ٹرکی جو ہے اٹ ول بی کنسیڈرڈ ایز این اینیمی کنٹری ان انڈیا ناؤ. یہ انڈیا کے اندر ایک اینیمی کنٹری ہوگا, اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا. میں نے کل آپ کو بتایا تھا, اور اس کی سیدھی سیدھی وجہ کہ بھائی وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹرکی کی کیا جرت ہے. ہمارے لوگ تو وہاں جاتے ہیں, پتہ نہیں کتنے وہ کرتے ہیں, ٹورزم کرتے ہیں, دس کرتے ہیں, دیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. سو یہ پوائنٹ بڑا اہم ہے کہ کس حد تک جو چیزیں جو ہیں وہ خراب ہو سکتی ہیں یا جا سکتی ہیں یا نکل سکتی ہیں. سو وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دس تھنگ ویری ویری کیئرفلی. اس کو بہت کیئرفلی دیکھنا پڑے گا, اس کو بہت کیئرفلی دیکھنا پڑے گا. مجھے ایسے لگتا ہے کہ پاکستان کو اور ٹرکی کو اور چائنا کو انڈیا نے آئسولیٹ کیا ہے ٹو ٹیل اٹس پیپل کہ پاکستان از این اینیمی کنٹری, ٹرکی از این اینیمی کنٹری, چائنا از این اینیمی کنٹری. سو یہ چیزیں جو ہیں وہ, اور اگر وہ انڈینز یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کو نہیں بھیجیں گے, میرے خیال ہے 3 لاکھ انڈینز, شاید 3.25 لاکھ انڈینز سالانہ جاتا ہے, ٹھیک ہے, ادھر ٹرکی. میں پڑھ رہا تھا اور میرا خیال ہے کہ وہاں پہ 50 ملین ٹورسٹ جاتے ہیں, 50 ملین ٹورسٹ جاتے ہیں وہاں پہ. ٹھیک ہے جی, 50 ملین ٹورسٹ, تو 1 ملین میں کتنے ہوتے ہیں, 10 لاکھ. تو آپ سمجھ لیں کہ آئی تھنک دیٹ میکس, اب آپ 50 ملین کا آپ دیکھ لیں کہ کتنے پرسنٹ بنتا ہے. ٹھیک ہے جی, 50 ملین کا آپ دیکھ لیں کتنے پرسنٹ بنتا ہے جو انڈیا کا یہ پوائنٹ ہے کہ ہم اپنے لوگ نہیں بھیجیں گے. امپریشن تو فرق تو پڑتا ہے, یہ نہیں ہے کہ فرق نہیں پڑتا, ظاہری بات ہے فرق تو پڑتا ہے اس چیز کا کہ بھائی وہ ہمیشہ ہر چیز کا فرق پڑتا ہے, یاد رکھیں. 2 لوگ ہوں 10 لوگ ہوں, فرق ضرور پڑتا ہے, اس میں یہ چیز نہیں ہے. لیکن ان کے میڈیا کو کنٹرول کرنا, وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آپ کا یہاں پہ کوئی سپیس نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور پاکستان کا میڈیا تو آلریڈی ظاہری بات ہے ناپسند ہے, سارے یوٹیوب بند کر دو, فیس بک بند کر دو, پاکستانی سیلیبریٹیز کو بند کر دو, سب کچھ بند کر دو, ٹھیک ہے. میں تو کبھی نہیں کہوں گا کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے اس چیز کو بند کرے, ٹھیک ہے نا جی. تو مجھے نہیں یہ لگتا کہ اس چیز کے حوالے سے, ٹھیک ہے جی, میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں. سو میں نے اس کو جو اسٹڈی کیا ہے وہ اس اینگل سے ہے, اور لیٹس سی کہ کیا نکلتا ہے. انڈیا کے اندر جو لوگ وہ کریں گے, وہ اس کو کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں. انڈیا ول بائی واٹ ایور انڈین گورنمنٹ از سیئنگ. اب ہر بندے کو تو دراصل VPN کا پتہ بھی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے.
جیسے پاکستان کے اندر ہر بندہ وہ نہیں چلا سکتا تھا اس طرح ٹک ٹاک، لیکن انڈیا کے اندر زیادہ لٹریسی ریٹ، جو انڈیا کی جو انگلش اسپیکنگ مڈل کلاس ہے وہ زیادہ ہے، تو ظاہر بات ہے پیپل نو لاٹ اباؤٹ دا وی پی این. لیٹس سی کہ اب ٹرکش اور چائنیز میڈیا کو بین کرنا واٹ ریزلٹ دس برنگ، کیونکہ ایک طرف تو انڈیا جفیاں ڈال رہا تھا چائنا کے ساتھ، معاملات کو بہتر کر رہا تھا، اور دوسری طرف یہ چیز سامنے آ گئی ہے. اس کو بھی، اس کے بھی کانسیکوینسز پتہ چلیں گے کیا ہوتے ہیں.